الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبح وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہم سب کی تعریف و توصیف ہم سب کی حمد و ثنا اور ہماری اور آپ کی ہر چھوٹی بڑی عبادت اور ہم سب کی ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں اپنی زندگی کے لیے پیدا فرمایا اپنی بندگی کو ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد قرار دیا اور اسی بندگی میں ہماری اور آپ کی اس دنیا کی بہتری اور آخرت میں ہماری اور آپ کی کامیابی اور کمرانی کی ضمانت رکھی اور ہماری اور آپ کی ہدایت کے لیے انبیاء کے سلسلے کو بھیجتا رہا بالآخر پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین اور خاتم المرسلین بنا کر مبعوث فرمایا ہے درود و سلام و نبی آخر الزمان پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے دین کی ہر بات ویسے کے ویسے پہنچا دی جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمائی تھی اور جیسے پہنچانے کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا تھا آپ نے تمام باتیں ہم اور آپ تک پہنچا دی اپنی ذمہ داری کا حق ادا کیا اور اس راہ میں جو بھی قربانیاں تھیں بے مثال قربانیاں دے کر اس دین کو ہم اور آپ تک پہنچایا ہے حاضرین جمعہ گزشتہ جو خطبات جمعہ ہوئے اس میں میں نے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے اسلامی شریعت نے جن برے اخلاق سے منع کیا ہے ان میں سے بری عادت یعنی جھوٹ سے متعلق بہت ساری باتیں آپ کے سامنے میں نے رکھی جھوٹ انسانی اخلاق و عادات میں سے انتہائی بری عادت ہے شریعت اسلامیہ کی نظر میں بہت بڑا گناہ ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک بندہ جن اعمال یا جن کاموں کی وجہ سے مبغوض قرار پاتا ہے ناپسندیدہ قرار پاتا ہے ان میں سے ایک غلط عادت جھوٹ بھی ہے آدمی کو سچ سچا ہونا چاہیے سچ بولنا چاہیے
سچائی سے محبت کرنے والا ہونا چاہیے، جھوٹ سے ہمیشہ دور رہنا چاہیے۔ اس سلسلے میں کئی باتیں میں نے آپ حضرات کے سامنے گزشتہ خطبات جمعہ کے اندر ذکر کی، آج اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے کچھ مسائل اسی جھوٹ سے متعلق آپ کے سامنے میں رکھنا چاہتا ہوں۔ میں نے جو حدیث گزشتہ خطبے میں بیان کی تھی اس میں سے ایک حدیث کا ٹکڑا میں نے ابھی باقی رکھا ہوا تھا، اور وہ حدیث یہ تھی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علیکم بالصدق، تم سچائی کو لازم پکڑے رہو، فَإِنَّ الصِّدْقَ يَهْدِي إِلَى الْبِرِّ، اس لیے کہ سچائی آدمی کو نیکی تک لے کر جاتی ہے، وَإِنَّ الْبِرَّ يَهْدِي إِلَى الْجَنَّةِ، اور نیکی آدمی کو جنت تک لے کر جاتی ہے۔ یہاں تک کی بات میں نے آپ کے سامنے ذکر کی، لیکن اللہ کے نبی نے آگے مزید ایک جملہ ارشاد فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَلَا يَزَالُ الرَّجُلُ يَصْدُقُ وَيَتَحَرَّ الصِّدْقَ حَتَّى يُكْتَبَ عِنْدَ اللَّهِ صِدِّيقًا، آپ نے فرمایا کہ بندہ برابر سچ بولتا رہتا ہے اور سچ بولنے کی جستجو میں لگا رہتا ہے، یہاں تک کہ اس مقام کو پا لیتا ہے جہاں اللہ تعالیٰ اس کا درجہ صدیقین میں لکھ دیتا ہے، اور صدیقین کا درجہ انبیاء کے بعد سب سے بڑا درجہ ہے، اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین، انبیاء کے بعد جو سب سے بڑا درجہ اللہ نے ذکر کیا وہ صدیقین کا درجہ ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ایک بندہ سچ بولتا ہے، وَيَتَحَرَّ الصِّدْقَ، اور سچ بولنے کی کوشش کرتا رہتا ہے، سچ کا متلاشی رہتا ہے۔ حدیث کے ٹکڑے سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ سچ آسان نہیں، اس کے لیے محنت کرنی پڑتی، سچ لوگوں کے لیے بسا اوقات مشکل ہو جاتا ہے، اس مشکل کو جھیلنا پڑتا ہے، پھر بھی آدمی کو سچ بولنا پڑتا ہے، سچ کا متلاشی رہنا پڑتا ہے، اور جب بندہ اپنے آپ کو سچائی کا اس قدر عادی بنا لیتا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کا مقام صدیقین میں لکھ دیتا ہے، حَتَّى يُكْتَبَ عِنْدَ اللَّهِ صِدِّيقًا، اس بندے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس صدیق لکھ لیا جاتا ہے۔ یہ اللہ کے نبی نے بیان فرمایا، اور اسی حدیث کے اگلے ٹکڑے میں آپ نے یہ کہا وَإِيَّاكُمْ وَالْكَذِبَ، تم جھوٹ سے بچو، فَإِنَّ الْكَذِبَ يَهْدِي إِلَى الْفُجُورِ، اس لیے کہ جھوٹ آدمی کو گناہوں کی طرف لے کر جاتا ہے، وَإِنَّ الْفُجُورَ يَهْدِي إِلَى النَّارِ، اور گناہ آدمی کو جہنم کی طرف لے کر جاتا ہے۔ یہاں تک کی بات آپ کے سامنے میں نے رکھی تھی، اگلی بات اللہ کے نبی نے کہی وَلَا يَزَالُ الرَّجُلُ يَكْذِبُ وَيَتَحَرَّ الْكَذِبَ حَتَّى يُكْتَبَ عِنْدَ اللَّهِ كَذَّابًا، اللہ کے نبی نے فرمایا پہلے کے مقابلے میں دوسرے کا یہ معاملہ ہے کہ یہ جھوٹ بولتا ہے، وَيَتَحَرَّ الْكَذِبَ، اور کوشش کرتا ہے جہاں تک ہو سکے جھوٹ سے ہی اپنے معاملات کو آگے بڑھائے، جھوٹ کے سہارے ہی اپنے معاملات کو آگے لے جائے، کوشش میں لگا رہتا ہے کہ جب تک جھوٹ سے کام چل سکتا ہے جھوٹ سے ہی کام چلائے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا ایسے بندے کو اللہ تبارک و تعالیٰ پھر کذاب لکھ دیتا ہے، جھوٹوں میں اللہ تعالیٰ اس کا نام لکھ دیتا ہے۔ اور جھوٹے کون ہوتے ہیں؟ یہ عمل کے منافق ہوتے ہیں، عمل کے منافق ہوا کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اگر کسی کو جھوٹا لکھ دے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ عملی منافقین میں اللہ تعالیٰ اس کا نام لکھ دیتا ہے۔ آپ دیکھیں سچائی اور جھوٹ کا یہ موازنہ دیکھیں، ایک طرف سچائی کو آدمی لازم پکڑے رہے، انبیاء کے بعد صدیقین کا درجہ اس درجے میں لکھا جاتا ہے، اور اگر آدمی جھوٹ بولتا رہے تو ایک مقام وہ بھی آتا ہے کہ عمل کے جو منافق ہیں ان میں اس کا شمار اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہوتا ہے۔ اسی لیے بھائیوں ہم اور آپ کو اپنی زندگی میں جھوٹ سے، جھوٹ کے کاموں سے، جھوٹ کے معاملات سے، جھوٹ کی مختلف شکلوں سے، اور جھوٹ کی ہمت افزائی سے، جھوٹ کا ساتھ دینے سے، اور جھوٹے کی تائید کرنے سے، یا جھوٹ سے کسی بھی قسم کا رشتہ رکھنے سے پرہیز کرنا چاہیے۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی کہ صحابہ کرام کے پاس جھوٹ سے زیادہ ناپسندیدہ عادت کوئی نہیں تھی۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کا معاملہ یہ تھا کہ ما کان شیء ابغض الى رسول الى اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من الكذب، فرماتی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابہ تھے نا ان کے نزدیک جھوٹ سے زیادہ ناپسندیدہ کوئی عادت نہیں تھی، اور آج ہمارے اور آپ کے زمانے میں جھوٹ معیوب بھی نہیں رہ گیا، جھوٹ بولتے ہوئے آدمی جھجھکتا نہیں،
झूठ बोलते हुए आदमी शर्मिंदगी नहीं महसूस करता, झूठ बोलते हुए आदमी डर नहीं महसूस करता। आप सोचिए कितना फर्क है उस समाज में, इस समाज में, उस माशरे में, इस माशरे में, और उस दौर के मुसलमानों में और आज के मुसलमानों में कितना फर्क है, आप अंदाजा लगाए। फरमाती है कि झूठ से ज्यादा नापसंदीदा आदत लोगों की जो मामूलात है जिंदगी में, उनके आदत और अतवार होते हैं, उनमें सहाबा को सबसे ज्यादा नफरत और नापसंदीदा अगर कोई चीज थी तो वो यही झूठ की आदत थी। हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला ने रिवायत फरमाया। हाज़रीन गिरामी, इसीलिए हम और आपको झूठ की हर तरह की शक्लों से बचना चाहिए। खुतबा खुतबा जुमा में या खुतबात जुमा में झूठ की अलग अलग किस्मों का मैंने आपके सामने तारुफ करवाया। हम कहां कहां झूठ बोलते हैं, किस किस वजह से झूठ बोलते हैं, आज मैं चाहता हूं कि मजीद ऐसी दो किस्में सबसे पहले आपके सामने जिक्र करूं जहां हम और आप झूठ का साथ लेकर जिंदगी जी रहे या झूठ को अपनी जिंदगी में जगह दिए हुए। मेरे भाइयों, आज के दौर में जहां हमारी जिंदगी में झूठ है, उनमें से एक बड़ी अहम सूरत झूठे सर्टिफिकेट लेने वाला मामला है। झूठे सर्टिफिकेट चाहे वो किसी भी मामले के हो, कितने ऐसे हमारे अपने भाई हैं और कितनी ऐसी खवातीन हैं जो जॉब के नाम पर, नौकरी के नाम पर या तो झूठे फेक सर्टिफिकेट्स बनाते हैं या कभी कभार अक्सर ये सवाल आता है, हमसे पूछा जाता है अक्सर कि हमारे अंदर काबिलियत है लेकिन एक्सपीरियंस नहीं, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं हमारे पास, तो क्या हम फेक एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट बनाकर नौकरी के लिए अप्लाई कर सकते हैं? ये सवाल लोग पूछा करते हैं, और पूछते वो है जिनके दिल में अल्लाह ताला का डर है अल्लाह के फज़्ल व करम से, वरना पूछे बिना करने वाले कितने हैं आप जानते हैं। मुख्तलिफ स्कीमों को हासिल करने के लिए फेक सर्टिफिकेट बनाना और बनाकर उसकी बुनियाद पर आगे बढ़ने की कोशिश करना, स्कूल और कॉलेजों के अंदर साल भर मेहनत न करना और साल के इख्तिताम पर प्रिंसिपल को, किसी टीचर को, किसी जिम्मेदार को कुछ पैसा दे दिलाकर फेक मार्कशीट बना लेना, या कई बार ऐसा होता कि आदमी अपने आप को काबिल बनाने के लिए, किसी नौकरी के लिए एलिजिबल बनाने के लिए, उसका अहल साबित करने के लिए फेक सर्टिफिकेट्स आदमी खरीदता है, और यहां झूठ का कारोबार, ये जो फेक सर्टिफिकेट्स का बाब है, इस कदर ज्यादा आम है कि आज तो इसे लोग कोई आय भी नहीं समझते, कहते उनको भी मालूम है कि हमारा सर्टिफिकेट फेक है, लेकिन वो कहते रिक्वायर्ड है तो आपको देना पड़ेगा। अल्लाह के बंदो, इस्लामी शरीयत आपको एक बात बताती है कि लोगों के मेयार आपके सही और गलत होने का मामला तय नहीं कर सकते। इस्लामी शरीयत की नजर में आदमी को झूठ से बचना चाहिए, और झूठ की इंतहाई बुरी शक्लों में से एक शक्ल ये भी है जिसे हम झूठे सर्टिफिकेट कहते हैं। कैसे कैसे झूठे सर्टिफिकेट लोग बनाते हैं आपको अंदाजा है, आपको इससे ज्यादा हम आपसे ज्यादा बेहतर तरीके से जानते हैं। इस्लाम की नजर में ऐसे झूठे सर्टिफिकेट बनाना एक तरफ तो झूठ है, दूसरी तरफ सामने वाले के साथ धोखा करना, और अगर आप समझ सके तो समझें, हो सकता है आप अपने आप को समझते होंगे कि मैं एलिजिबल हूं, मेरे अंदर काबिलियत है, सिर्फ कागज नहीं इसलिए मैं कागज बनाता हूं, लेकिन आप ही की इस हरकत की वजह से ना अहल लोग जिम्मेदारियों पर आएंगे, और जब ना अहल लोग जिम्मेदारियों पर आएंगे तो कौम की, कंपनी की, या फिर समाज की, या जमात की किसी भी जिम्मेदारी के साथ बहुत बड़ी खयानत है। यह बहुत बड़ी खयानत है कि जो आदमी किसी जिम्मेदारी का अहल नहीं है, किसी मुकाम के लायक नहीं है, उसे इस किस्म का कोई सर्टिफिकेट हाथ में देकर या कोई अपनी मर्जी से लेकर जाए और ले जाकर उसको पेश करके अपने आप को उस मुकाम पर रख ले। हाजिर गिरामी, इस्लामी शरीयत आपको इस किस्म की गलतियों से रोकती है, टोकती है, मना करती है कि ऐसे कामों में आप हाथ डालें, मना करती है कि आप ऐसे किसी मामले से ताल्लुक रखें। ये झूठे सर्टिफिकेट आपके लिए भी नुकसानदेह हैं, समाज के लिए भी नुकसानदेह हैं, और सोसाइटी के अंदर ये आदत जब जड़ पकड़ जाती है तो फिर यहां से खयानतों का एक नया दौर शुरू होता है, खयानतों का नया सिलसिला शुरू होता है, ना अहल लोगों का जिम्मेदारियों पे आने का एक सिलसिला चल निकलता है, और नतीजे के तौर पर समाज के अफराद का नुकसान होता है, सोसाइटी का नुकसान होता है, और इस्लामी शरीयत की नजर में ऐसे मामलात को अंजाम देना एक मोमिन का तरीका नहीं हो सकता, एक मोमिन का शेवा नहीं हो सकता है। इस मसले को हम और आपको याद रखना चाहिए। हाजिर गिरामी, हमारे समाज में झूठ की जो शक्लें हम और आपने पाल के रखी, झूठ की जो शक्लें हम और आपने पाल के रखी हैं वो बहुत सारी, उन्हीं में से एक शक्ल और है
کہ جس کی وجہ سے لوگ زیادہ تر جھوٹ بولتے ہیں. اور وہ شکل کیا ہے؟ وہ شکل ہے لوگوں سے قرضہ لینا اور قرضہ لینے کے بعد جھوٹ بولنا. قرضہ لینا دیکھیے اسلامی شریعت کی نظر میں جائز ہے. قرض لینا دینا اسلامی شریعت کی نظر میں جائز ہے. بلکہ سماج سے سود کے خاتمے کے لیے سب سے بہتر اگر کوئی حل ہے تو اسی قرض کے معاملے کو زندہ رکھنا ہے سماج میں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنی زندگی میں قرضہ لیتے رہے. آپ نے اپنے لیے بھی قرضہ لیا ہے, آپ نے مسلمانوں کی اجتماعی فائدے کے لیے بھی لوگوں سے قرضہ لیا ہے, اللہ کے نبی نے خود قرضہ لیا ہے, اس میں کوئی عیب کی بات نہیں. آدمی اگر قرضہ لیتا ہے تو قرض لینا کوئی حرج کی بات نہیں. لیکن بھائیوں یہاں جو مسئلہ اصل میں ہمیں جھوٹا بناتا ہے, یہاں جس وجہ سے ہم اور آپ جھوٹے بنتے ہیں وہ کیا ہے پتا ہے آپ کو؟ سب سے پہلے تو یہ ہم قرضہ اتنا لیتے ہیں جو ہماری طاقت سے باہر ہوتا ہے, ہم ادائیگی نہیں کر سکتے. اب اپنی ضرورتیں بڑھا لیتے ہیں اور قرضہ لیتے ہیں, اور لیتے وقت ہم جو وعدہ کرتے ہیں ایک مہینے میں لوٹاؤں گا, چھ ماہ میں لوٹاؤں گا, ایک سال میں لوٹاؤں گا, وعدہ کرتے ہوئے خود ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ایک مہینے میں دینے کا کوئی امکان نہیں. جانتے ہیں لوگ اپنے طور پر, خود لوگوں کو پتا ہے کہ میرے پاس ادائیگی کی کوئی صورت نہیں, لیکن سامنے والے کو وقت نہ دوں تو وہ قرضہ نہیں دے گا. اس لیے آدمی جھوٹ سے شروعات کرتا, ایک مہینے میں ادا کر دوں گا, وہ جانتا ہے نہیں دے سکتا ایک مہینے کے اندر. اور پھر اس کے بعد جیسے ہی ایک مہینہ آتا ہے تو یہاں سے جھوٹ کا جو سلسلہ شروع ہوتا ہے. اللہ کے بندوں آدمی سود سے بچنے کے لیے قرضہ تو لے لیا, لیکن سود سے بڑے بڑے جھوٹ بول کر آدمی اپنے گناہوں کو بڑھاتا چلا جاتا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ قرض لے کر جھوٹ بولنے کے بجائے سود لے لو, نہیں, سود حرام ہے, حرام ہی رہے گا, اور آپ کے لیے جھوٹ بولنے کی بھی گنجائش نہیں ہے. حل یہ ہے کہ قرضہ ایک تو نہ لو, جہاں تک ہو سکے قرض سے پرہیز کرو, نہ لو, اور اس کا طریقہ یہ اپنی ضرورتیں گھٹا لو, اپنے مسائل کو کم کر لو, اپنی ضرورتوں کو محدود کر لو, قرض سے بے نیاز رہو گی. اور اگر کبھی قرض لینے کی نوبت آتی ہے نا, اتنا لو جتنی آپ کی کیپیسٹی سے اندر ہے, برابر بھی نہیں ذرا کم ہی رکھو. آپ 1,00,000 روپیہ مہینے میں دے سکتے ہیں, زیادہ سے زیادہ 75,000 روپیے کا قرضہ دو تاکہ کچھ اونچ نیچ ہو بھی جائے تو اپنی زبان کو جانے نہ دو, جھوٹ بولنا نہ پڑے آپ کو, آپ کو اپنے آپ کو گرانے کی ضرورت نہ پڑے. میرے بھائیوں سماج کی اگر صورتحال آپ دیکھیں نا, ہم نے یہ دیکھا ہے اور جتنا دیکھا ہے اس سے زیادہ سنا ہے, اور ہم نے جتنا دیکھا سنا ہے اس سے زیادہ آپ حضرات آپس میں تجربہ رکھتے ہیں کہ اس قرض کے معاملے نے پوری قوم کو جھوٹا بنا کے چھوڑا ہوا ہے. کوئی بھروسہ نہیں, کسی کی زبان کا کوئی اعتماد نہیں, کوئی ویلیو نہیں رہی, کوئی اعتبار نہیں رہ گیا. آدمی بول تو رہا ہے لیکن آدمی پہلے سے حساب رکھتا ہے, وہ بولتا رہا ہے ایک مہینہ لیکن میں سمجھتا ہوں شاید 2 مہینے میں دے دے گا. سبحان اللہ, کیا یہ مسلم سماج کی صورت حال ہے کہ سامنے والا کہہ رہا ہے ایک مہینے میں دوں گا, اور میں پہلے ہی دن سے یہ مان کر چل رہا ہوں ایک مہینے میں نہیں دے گا, وہ 2 مہینے میں دے سکتا ہے, اور دینے والا بھی کمال, وہ 2 میں بھی نہیں دیتا, تیسرے چوتھے مہینے میں دے دے, بہت بڑی بات ہے. میرے بھائیوں یہ جو قرض ہے نا, قرض لینا بہت آسان ہوتا ہے, اسی لیے بڑی تیزی سے اس کی طرف آگے بڑھ جاتے ہیں, لیکن اس ایک قرض کی آڑ میں ہم کتنے گناہ کرتے ہیں, کتنی غلطیاں کرتے ہیں, ان کا ہمیں حساب رکھنا پڑے گا. آپ یہ سوچیں میں نے لے لیا 6 مہینے نہیں سال کے بعد تو میں نے پیسہ لوٹا دیا, دے تو دیا قرض, اب تو کوئی باقی نہیں. ہاں آپ نے قرض تو دے دیا, لیکن کتنی مرتبہ آپ کا شمار ظالموں میں ہوا, کتنی مرتبہ آپ کا شمار جھوٹوں میں ہوا, کتنی مرتبہ آپ کا شمار دھوکے بازوں میں ہوا, کتنی مرتبہ آپ کو مسلمان کو تکلیف دینے والا لکھا گیا, کتنی مرتبہ آپ کو احسان فراموش لکھا گیا کہ اس نے قرض دے کر احسان کیا تھا, آپ نے وقت پہ نہ لوٹا کر اس کی احسان شناسی کی بجائے احسان فراموشی کی. یہ سوچ ہمارے سماج میں آنی چاہیے. بڑی خرابیاں اس قرض کی وجہ سے ہمارے سماج میں آئی ہیں, اور قرض کی وجہ سے نہیں, قرض کے معاملے کو لے کر چلنے کا طریقہ ہمارا غلط, ہمارا طریقہ غلط ہے, اس وجہ سے ہمارے اور آپ کے سماج میں خرابیاں, اور ان خرابیوں میں سے بڑی خرابی یہ جھوٹ ہے. کتنا جھوٹ بولا جاتا ہے, کتنا جھوٹ بولا جاتا ہے, ترس آتا ہے لوگوں پر کہ اتنا جھوٹ کیوں بولتے ہیں. اس پیسے سے قرضہ لے کر تم نے کوئی دنیا کا فائدہ اٹھا لیا ہوگا, لیکن جھوٹ بول کر جو نقصان اٹھا رہے ہو کتنا بڑا ہے, کتنے بڑے نقصان کا سودا تم کر رہے ہو. اگر چند دن کی مدت اور مہلت کے خاطر جھوٹ بولنے پہ آتے ہو
تو بتاؤ کتنا مہنگا سودا کر رہے ہو، کتنا نقصان کا سودا تم کر رہے ہو. حاضرین گرامی، بات تمہیں زیادہ طول لینا نہیں چاہتا، لیکن بنیادی پیغام جو آپ کو میں دینا چاہتا ہوں، کئی شکلیں خطبات جمعہ میں نے آپ کے سامنے ذکر کی اور بہت ساری شکلیں وہ آپ خود بھی جانتے ہیں. اپنے آپ کو ہر قسم کے جھوٹ سے دور رکھو، ہر قسم کے جھوٹ سے دور رکھو، اور جھوٹ کو اپنی زندگی میں جگہ دینے سے پرہیز کرو، کہ یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے. ہم مومن ہیں، ہم ایمان والے ہیں، اور ایمان کا تعلق سچائی سے ہے. ایمان کا تعلق سچائی سے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. ایمان والو، اللہ کا تقوی اختیار کرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، سچے لوگوں کے ساتھ ہو جاؤ. اور اس کے مقابلے میں جھوٹ کا تعلق، جھوٹ کا تعلق اللہ کی لعنت سے، جھوٹ کا تعلق منافقوں سے، جھوٹ کا تعلق کافروں سے، جھوٹ کا تعلق اللہ تعالیٰ کے نافرمانوں سے، جھوٹ کا تعلق سرکشوں سے، جھوٹ کا تعلق ان بندوں سے ہے جن پہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں نہیں اترا کرتی. کیوں ایسا جو ہے مہنگا سودا ہم اور آپ کریں؟ اپنے آپ کو ہر قسم کے جھوٹ سے بچانے کی کوشش کریں. حاضرین گرامی، مناسب معلوم ہوتا ہے کہ اس سلسلے کا اختتام کرنے سے پہلے دو ایسی تعلیمات اسلامی شریعت کے آپ کے سامنے ذکر کر لوں جو ہم اور آپ کو جھوٹ اور سچ کے معاملے میں ایک صحیح موقف دے سکتے ہیں. ان میں سے سب سے پہلا مسئلہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جھوٹ کو حرام قرار دیا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ مقامات ایسے ہیں جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جھوٹ کی اجازت عطا فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جھوٹ بولنے کی اجازت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا فرمائی. ایک تو ان کو جاننا ضروری ہے تین صورتوں، اور ان کے ساتھ ساتھ ان کا صحیح مفہوم جاننا ضروری ہے. دیکھا یہ گیا ہے کہ کئی مرتبہ اللہ کے نبی کی دی گئی اس جھوٹ کا غلط معنی لوگ سمجھتے ہیں، غلط مفہوم لوگ لیتے ہیں، اور پھر سے جھوٹے بن جاتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ وہ رخصت میں ہیں جبکہ وہ رخصت میں شامل نہیں ہوا کرتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مختلف احادیث میں جھوٹ بولنے کی جہاں ہم اور آپ کو سہولت ملتی ہے، چھوٹ دی گئی. اللہ کے نبی نے فرمایا، صحیح مسلم کی روایت ہے، لیس الکذاب الذی یصلح بین الناس فیقول خیرا او ینمی خیرا. اللہ کے نبی نے فرمایا، وہ آدمی جھوٹا نہیں ہے، وہ آدمی جھوٹا نہیں ہے جو لوگوں کے درمیان اصلاح کر رہا ہو اور اصلاح کے مقصد سے جا کر کچھ اچھی بات کہہ دیتا ہے، کوئی اچھی بات ان کے بارے میں پہنچا دیتا ہے. کیا مطلب ہے اس کا؟ علیم نے حدیث کی شرح کرتے ہوئے لکھا کہ دیکھیں، لوگوں کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کا دل جیتنے کے لیے لوگوں پر احسان کرنا ضروری، لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ضروری. بہتر سلوک سے ہی آپ لوگوں کے دل جیت سکتے ہیں. اب غصے میں ہوتا یہ ہے کہ دو لڑنے والے افراد، دو لڑنے والے قبیلے، دو میاں بیوی، دو خاندان، دو گھر، دو رشتے دار، حتیٰ کہ دو دوست یا دو پڑوسی یا دو مسلمان، تو آپس میں لڑنے والوں کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ دونوں کو ایک دوسرے کی شکایتوں سے تعلق ہوتا ہے. مجھے آپ سے شکایت ہے جو غلطی آپ نے کی اس حوالے سے، اور آپ کو مجھ سے شکایت ہے اس غلطی کے حوالے سے جو میں نے کی. ایسے موقع پر ان دلوں کو بدلنے کے لیے میرے اور آپ کے دل میں احسان کا احساس جگانا ضروری، میں آپ کی خوبیوں کو محسوس کر سکوں، آپ میری خوبیوں کو محسوس کر سکیں. جیسے اللہ نے فرمایا، ادفع باللتی ہی احسن، کسی کا جواب دو تو اچھے انداز سے دو. تو ہوگا کیا؟ اللہ کے نبی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، جو کھلا دشمن ہے وہ تمہارا گہرا دوست بن سکتا ہے. ایسی ہی بات اللہ کے نبی نے اس حدیث میں بیان فرمائی کا، دو آدمیوں کو، دو گھرانوں کو، دو میاں بیوی کو، دو خاندانوں کو، دو رشتہ داروں کو، دو بھائیوں کو، بہنوں کو، دو پڑوسیوں کو، دو مسلمانوں کو، کسی بھی دو قسموں کا، دو قسم کے لوگوں کو آپس میں لڑتا دیکھتا ہے، تو تیسرا آدمی جاتا ہے اور جا کر جھوٹ موٹ یہ کہتا ہے، ان سے ملا تھا، میں نے دیکھا وہ آپ کے بارے میں بہت اچھی رائے رکھتے ہیں، آپ کے بارے میں بہت کچھ اچھا بولتے ہیں، شکایت تو ہے ان کو آپ سے، لیکن ساتھ میں وہ آپ کی تعریف بہت کرتے ہیں. یہ جھوٹ ہے، آپ نے ان سے ملاقات نہیں کی اور نہ انہوں نے تعریف کی، لیکن سامنے والے کے سامنے جا کر آپ نے اس انداز میں ذکر کیا تاکہ اس کے دل میں جگہ بن سکے پہلے آدمی کے لیے. اور پھر آپ آئے، پہلے آدمی کے پاس آئے اور آ کر کہا، میں ان کے پاس گیا تھا، میں نے تو دیکھا کہ آپ اتنا برا سمجھ رہے ہو، اتنے برے نہیں، وہ تو آپ کے بارے میں بڑے اچھے خیالات رکھتے ہیں، آپ کی تعریف کر رہے تھے، آپ کی فلاں خوبی کا ذکر کر رہے تھے. آدمی اگر ایسا جھوٹ بولتا ہے
جس سے ایک آدمی کے لیے دوسرے آدمی کے دل میں محبت کا جذبہ پیدا ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس الکذاب, ایسا بولنے والا آدمی جھوٹا نہیں شمار کیا جائے گا. وہ جو بول رہا ہے وہ جھوٹ ہے لیکن شریعت اسلامیہ کی نظر میں وہ جھوٹا شمار نہیں کیا جائے گا, اس لیے کہ وہ دو لوگوں کے درمیان اصلاح کر رہا ہے, اس لیے کہ اس جھوٹ میں کسی کا نقصان نہیں. العلم نے وجہ بتاتے ہوئے لکھا کہ وجہ یہ ہے کہ جھوٹ میں کم سے کم مخاطب کا نقصان ہوتا ہے لیکن اس جھوٹ میں کسی کا نقصان نہیں, نہ بولنے والے کا نقصان ہے, نہ پہلے آدمی کا نقصان ہے, نہ دوسرے آدمی کا نقصان ہے. اسی لیے اسلامی شریعت نے اس جھوٹ کی اجازت دی, چھوٹ دی کہ آدمی اگر چاہے تو ایسے مقام پہ جھوٹ بول سکتا ہے. آج ہمارا معاملہ یہ ہے, ہم آگ لگانا جانتے ہیں آگ بجھانا نہیں جانتے. دو لڑنے والوں کے بارے میں ایک دوسرے کی غلط باتیں پہنچاتے ہیں. کئی بار ایسا ہوتا ہے دو لوگوں کی لڑائی بڑی نہیں ہوتی, یہ بیچ والے لوگ چھوٹی لڑائی کو بڑی لڑائی کر دیتے ہیں. اسلام آپ کو سکھاتا ہے کہ یہ وہ مقام ہے جہاں صلح کی خاطر آپ لوگوں میں جھوٹ بول سکتے ہیں اور لوگوں کو آپس میں ایک دوسرے سے قریب کر سکتے ہیں. اسلامی شریعت نے یہ پہلا مقام بتایا جہاں آدمی جھوٹ بول سکتا ہے. حضرت ام کلثوم بنت عقبہ بن ابی معیط رضی اللہ تعالی عنہ ایک اور روایت میں فرماتی ہیں کہ میں نے نہیں سنا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی اور مقام پہ جھوٹ بولنے کی اجازت دی ہو سوائے تین مقامات کی. حضرت ام کلثوم تین مقامات کا تذکرہ کرتے ہوئے فرماتی کہ ان تین مقامات پہ اللہ کے نبی نے جھوٹ بولنے کی اجازت دی ہے, میں نے سنا ہے, اس کے علاوہ کہیں اور چھوٹ دیتے ہوئے میں نے نہیں سنا. وہ کون سے مقامات ہیں؟ کہا سب سے پہلا لوگوں کے درمیان اصلاح کا مقام جس کا ذکر ابھی میں نے کیا. دوسرا مقام کہتی ہے الحرب, میدان جنگ میں دشمن کے شر سے بچنے یا دشمن کے شر سے لوگوں کو بچانے کے لیے اگر آپ جھوٹ بول دیتے ہیں, جیسے مثال کے طور پر آپ نے کچھ لوگوں کو ادھر بھاگتے دیکھا, کوئی آ کر آپ سے پوچھا آپ نے کسی کو ادھر سے بھاگتے دیکھا, آپ جھوٹ بول دیتے ہیں تاکہ ان کی جان مال عزت و آبرو بچا سکیں, کہتے ہیں میں نے نہیں دیکھا یا ادھر سے کوئی نہیں گیا. ایسا جھوٹ جو میدان جنگ میں بولا جاتا ہے سامنے والے کو شر سے بچانے کے لیے, نقصان سے بچانے کے لیے اگر آپ یہ جھوٹ بولتے ہیں اسلامی شریعت کی نظر میں اس کی چھوٹ دی گئی. اور اسی کی شرح کرتے ہوئے اہل علم نے یہ بھی بتایا کہ اگر کبھی کوئی ظالم انسان آپ سے آ کر کسی مظلوم کے بارے میں ایسی بات بول پوچھتا ہے کہ آپ اگر سچ کہہ دیتے ہیں اس مظلوم پر ظلم کی اور زیادہ انتہا ہوگی, اور زیادہ اس پر ظلم کیا جائے گا. اہل علم نے کہا ایسی صورت میں مظلوم کو بچانے کے لیے آپ اگر جھوٹ بولتے ہیں تاکہ ظالم کے ظلم سے اس کے شر سے مظلوم کو بچا سکیں, اسلامی شریعت کی نظر میں آپ کو یہاں چھوٹ دی گئی ہے. اور تیسری وجہ, تیسرا مقام جہاں پہ جھوٹ بولنے کی اجازت دی گئی, حضرت ام کلثوم فرماتی ہیں وہ آدمی کا اپنی بیوی سے یا بیوی کا اپنے شوہر سے جھوٹ بولنا ہے. حاضرین گرامی, یہ جو تیسرا مقام ہے نا اس کو بھی ذرا اچھے انداز سے سمجھنے کی ضرورت ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ میاں بیوی میں آپس میں جھوٹ جھوٹ نہیں ہوتا, ایسا نہیں ہے. اہل علم نے اس کی وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ ایسا سچ جس سچ سے معاملات بگڑ سکتے ہیں, طلاق خلا کی نوبت جھگڑے کی نوبت آتی, ایسے شر سے صرف بچنے کے لیے بیوی شوہر سے جھوٹ بول دیتی ہے یا شوہر جھوٹ شوہر سے بیوی سے جھوٹ بول لیتا ہے خاص طور پر اپنے خاص معاملات کے اندر, تو پھر ایسی صورت میں جائز ہے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ بیوی کو اجازت ہے جتنا چاہے وہ جھوٹ بول سکتی ہے یا شوہر کو اجازت ہے وہ جتنا چاہے جھوٹ بول سکتے, نہیں. میاں بیوی کے درمیان بھی جھوٹ کی اجازت بڑے محدود پیمانے پہ دی گئی کہ ایسا سچ جس سے شر پیدا ہو رہا ہے, جس سے بڑا فتنہ ہے, ہو سکتا ہے طلاق کی نوبت آ جائے, خلا کی نوبت آ جائے, ہو سکتا ہے جھگڑے کی نوبت آ جائے, ایسے موقع پہ اگر عورت جھوٹ بول دیتی ہے, شوہر جھوٹ بول دیتا ہے تو پھر بول سکتے ہیں. ہاں البتہ بعض اہل علم نے ایک بات اور بھی کہی اور بڑے پتے کی بات کہا, یہ جھوٹ بھی ایسے وقت پہ بولے جب اسے اس کا اطمینان ہو کہ یہ جھوٹ نہیں کھلے گا. شوہر بھی یہ جھوٹ اس طرح بولے کہ وہ جھوٹ نہیں کھلے گا, اگر وہ جھوٹ کھلنے کا اندیشہ ہو تو پھر جھوٹ بول کر جو مصلحت تھی وہ جھوٹ بولنے میں باقی نہیں رہ جائے گی, اس لیے کہ جھوٹ کھلے گا وہ پہلے سے زیادہ ناراض ہو سکتا ہے, ناراض ہو سکتی ہے. ایسی صورت میں آدمی کو جھوٹ بولنے سے پرہیز کرنا چاہیے. اسی ایک مثال آپ کو حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں ملتی ہے. حضرت عمر ابن خطاب کے زمانے میں ایک کتاب ہے مکارم الاخلاق خرائدی کی, اس میں یہ واقعہ نقل کیا گیا ہے, خرائدی نے نقل کیا ہے
کہ ایک مرتبہ ایک آدمی حضرت عمر کے زمانے میں ایسا تھا کہ وہ بہت زیادہ نکاح کرتا تھا، بہت زیادہ طلاق دیتا تھا، خوب نکاح کرنا اور خوب طلاق دینا، حتیٰ کہ سماج میں بدنام ہو گیا کہ یہ جب بھی شادی کرے گا طلاق ضرور دے گا۔ تو اس کو لگا کہ میں بہت زیادہ بدنام ہو گیا، تو اس نے اپنی بات رکھنے کے لیے کچھ لوگوں کو کہا، دیکھو میرے بارے میں تم کہتے ہو نا کہ میں بہت زیادہ طلاق دیتا ہوں، تم کو پتا بھی ہے میں طلاق کیوں دیتا ہوں، بلا وجہ طلاق نہیں دیتا، میرے پاس طلاق دینے کی صحیح وجہ ہوتی ہے تبھی میں دیتا ہوں، آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں۔ لے کر گیا اپنے ساتھ کچھ لوگوں کو اور لے جا کر اپنے گھر میں انہیں پردے کے پیچھے بٹھایا، بیوی کو پردے کے پیچھے، اور اس کے بعد اپنی بیوی کو مخاطب کر کے کہا، میں تجھے اللہ کی قسم دے کر پوچھتا ہوں، سچ سچ بتانا کہ واقعتاً تم اس سے محبت کرتی ہے، سچ بتانا تو واقعتاً تم اس سے محبت کرتی ہے، میں تجھے قسم دیتا ہوں۔ اب وہ خاتون پریشان، وجہ یہ ہے کہ رشتوں میں ہمیشہ محبت رہے یہ ضروری نہیں۔ اب اس خاتون کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ سچ بولتی ہے پتا چل جائے گا کہ میں اس سے محبت نہیں کرتی، اور اگر جھوٹ بولنا چاہوں تو قسم دے رہا میں کیسے جھوٹ بولوں۔ اس خاتون نے پہلے کہا تو مجھے قسم مت دے، اس نے کہا نہیں میں تجھے قسم دیتا ہوں، سچ سچ بتانا کیا تم اس سے محبت کرتی ہے۔ اس خاتون نے کہا اگر تو قسم دے کر کہہ رہا ہے، سچ یہ ہے کہ مجھے اپنے دل میں تیرے لیے محبت محسوس نہیں ہوتی۔ اس آدمی نے فوراً لوگوں سے کہا، دیکھا اسی لیے میں طلاق دیتا ہوں، اس عورت کو بھی طلاق دے دیا، کہا جا میں تجھے طلاق دیتا ہوں۔ معاملہ حضرت عمر کے پاس پہنچا، حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب کو بلایا، اور بلانے کے بعد حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس خاتون سے سب سے پہلے پوچھا کہ تم سے جب پوچھا گیا تو تم نے جھوٹ کیوں نہیں کہا، تم نے جھوٹ نہ ہاں کہہ دیتی کہ ہاں محبت ہے۔ اس نے کہا کہ عمر وہ تو مجھے اللہ کی قسم دے رہا تھا سچ بولو۔ حضرت عمر نے کہا تم کو تو رخصت دی گئی ہے جھوٹ بول دیتی، گھر تو بچ جاتا تمہارا گھر تو بچ جاتا کم سے کم، تمہیں جھوٹ بول دینا چاہیے تھا۔ اور اس کے بعد حضرت عمر ابن خطاب نے اس مرد کو مخاطب کر کے کہا کہ اللہ کے بندے اقل البیوت ما یبنى علی الحب، کہا دیکھو بہت کم گھر ایسے رہتے ہیں جن کی میں محبت کی بنیاد قائم اور دائم رہتی، ورنہ تو لوگ اکثر ایسا بھی ہوتا ہے کہ رشتے محبت کی وجہ سے نہیں سماجی ضرورتوں کی وجہ سے ایک دوسرے کے ساتھ نبھاتے ہیں، اسے بیوی کی ضرورت ہے، اسے شوہر کی ضرورت ہے، دونوں کے بچوں کو ماں باپ کی ضرورت ہے، خاندان قبیلے میں جھگڑے نہ ہو، فساد نہ ہو، فساد سے بچنے کے آدمی سماجی معاشرتی زندگی کے دیگر مسئلوں کے لیے بھی رشتے نبھاتا ہے، ضروری نہیں کہ محبت ہی کی بنیاد پر رشتہ نبھایا جائے۔ حضرت عمر ابن خطاب نے اس کو نصیحت فرمائی، معلوم کیا ہوا، میاں بیوی کے ایسے معاملات جہاں سچ بول کر بڑا اثر جنم لیتا ہے، وقتی طور پر اگر کبھی ایسا جھوٹ بول دیتی ہے جو جھوٹ کبھی کھلے گا نہیں، تو پھر اسلامی شریعت کی نظر میں میاں بیوی کو آپس میں ایسا جھوٹ بولنے کی اجازت اسلامی شریعت دیتی ہے۔ اور حاضرین گرامی آخری ایک اور مسئلہ آپ کے سامنے ذکر کر دیتا ہوں، اسلامی شریعت بڑی پیاری شریعت ہے، بڑی مثالی شریعت ہے، بڑی عمدہ شریعت ہے، اس شریعت نے ہمارے اور آپ کے سامنے ایک اور طریقہ بھی رکھا ہے، جھوٹ سے بچنے کا اللہ تعالیٰ نے طریقہ بھی ہم اور آپ کو سکھایا ہے، اور وہ طریقہ یہ ہے کہ آدمی جہاں محسوس کرتا ہے کہ جھوٹ بولے بنا بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے، وہاں جھوٹ نہ بول کر آدمی توریہ سے کام لے، توریہ سے کام لے۔ اور توریہ کیا ہوتا ہے؟ توریہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ زبان سے آپ ایک ایسا جملہ ادا کریں جس کا ایک مطلب آپ کے پاس ہو، سامنے والا کچھ اور مطلب سمجھے، جو مطلب سامنے والے کی سمجھ میں آ رہا اسے مطمئن کر دے، اور آپ پھر بھی جو ہے جھوٹے نہ بن پائے۔ کیسے؟ آپ دیکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب جنگ کے لیے نکلنے والے ہوتے نا، اور دشمن سے چاہتے کہ آپ کی خبر چھپی رہے، دشمن کو پتہ نہ چلے، تو آپ ایسی تیاریاں کر دیں کہ دیکھ کر اندازہ لگانے والے کو لگتا کہ آپ کسی مشرقی سمت میں کسی قبیلے پہ حملہ کرنے والے ہیں، ایسی تیاریاں ہوتی لوگوں کو لگتا آپ ادھر جائیں گے، عین لشکر نکلنے کا وقت آتا تو آپ ادھر نکل جاتے، آپ جھوٹ نہیں بولتے، یہ نہیں کہتے ہم مشرق کی طرف جائیں گے مشرق کی طرف جائیں گے، نہیں، لیکن اپنی زبان حال سے جو تیاری ہوتی، جس انداز کی باتیں ہوتی، ان سے سامنے والے کو یہ پیغام جاتا کہ شاید کہ ادھر جائیں گے تاکہ ادھر کے دشمن کو چوکن نہ کر دیں، اچانک اللہ کے نبی دوسری سمت میں چلے جاتے، یہ جھوٹ نہیں ہے۔ لیکن جس طرح آدمی جھوٹ بول کر اپنے آپ کو بچانا چاہتا ہے، کئی مرتبہ توریہ اسی کے کام آتا ہے، آپ ایسا جملہ بولیں کہ جس جملے سے سامنے والے کو اطمینان بھی ہو جائے، اور آپ جھوٹ بولے بغیر بھی اپنے آپ کو نقصان سے بچا لے جائیں۔
آپ کو میں ایک مثال دینا چاہتا ہوں. تاریخ اسلام میں توحید کی ایک بڑی جاندار مثال ہم اور آپ کو ملتی. پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے بعد صحابہ تابعین تبع تابعین کا جو عقیدہ تھا نا, وہ عقیدہ یہی تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ جو قرآن ہے, اللہ کا کلام, اللہ کا کلام کا مطلب اللہ کی بات ہے, اور اللہ تعالیٰ کی بات اللہ تعالیٰ کی صفت ہے. اللہ خالق ہے, اللہ تعالیٰ مخلوق نہیں ہے, تو اللہ کی صفات بھی مخلوق نہیں ہے. تو قرآن بھی اللہ کا کلام ہے تو اللہ کی صفت ہے, وہ مخلوق نہیں ہے. یہی عقیدہ اہل سنت کا عقیدہ تھا. لیکن مامون کے دور میں, عباسی خلیفہ مامون کے دور میں یہ فتنہ اٹھا کہ علم فلسفہ یونان کے فلسفے کی کتابوں کا ترجمہ ہوا, اور اس کے نتیجے میں مسلمانوں کے عقائد میں طرح طرح کے بگاڑ پیدا ہوئے. اور اس بگاڑ میں سے ایک بگاڑ یہ بھی تھا کہ معتزلہ نے ایک عقیدہ وجود میں لائے, کہا کہ قرآن مخلوق ہے, اللہ تعالیٰ کی صفت نہیں ہے. اب قرآن کو مخلوق قرار دینا حقیقت میں اللہ تعالیٰ کی صفات کا انکار, اور اللہ تعالیٰ کی صفت کو مخلوق قرار دینا, یہ کفر کے درجے کا معاملہ تھا. نتیجہ یہ ہوا کہ اس وقت کے جتنے جلیل القدر علماء تھے, محدثین کرام تھے, سب نے مخالفت کی, لیکن معتزلہ کا جو فرقہ تھا اس نے کچھ علماء سو کی مدد سے وقت کے بادشاہ کو اپنے عقیدے کے موافق بنا لیا, اور پھر حکومت کی طرف سے زور زبردستی سارے لوگوں سے یہ عقیدہ منوایا جانے لگا کہ تم یا تو آ کر اقرار کرو کہ قرآن مخلوق ہے, اور اگر نہیں کرو گے تمہاری جان بھی جا سکتی ہے, تمہیں قید بھی کیا جا سکتا ہے, تمہیں کوڑے بھی لگائے جا سکتے ہیں. اس قدر زیادہ مشکل امتحان تھا کہ بہت سارے لوگوں نے جان دے دی لیکن غلط عقیدے کو قبول نہیں کیا. کچھ لوگوں نے جیسے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے ساتھ کچھ اور علماء, وہ ڈٹ گئے, چاہے کچھ ہو جائے ہم اس عقیدے کو قبول نہیں کریں گے, یہ غلط عقیدہ کفری عقیدہ ہم نہیں مانیں گے. لیکن وہی کچھ اہل علم نے توریہ سے کام چلا ہے, اپنی جان بچانے کے لیے اسلام میں دی گئی اس رخصت سے کام چلا ہے. وہ جب خلیفہ یا اس کا گورنر بلا کر سوال کرتا تھا کیا تم مانتے ہو کہ یہ قرآن مخلوق ہے, تو یہ کہا کرتے تھے تورات, انجیل, زبور, صحف موسیٰ, قرآن, یہ پانچوں کے پانچ مخلوق ہیں, یہ پانچوں کے پانچ مخلوق ہیں. سننے والا یہ سمجھتا کہ یہ تورات, انجیل, زبور, صحف موسیٰ اور قرآن کو مخلوق کہہ رہے ہیں, لیکن ان کی نیت یہ تھی یہ پانچوں کے پانچ مخلوق, یعنی یہ پانچ انگلیاں مخلوق ہیں. اس میں جھوٹ نہیں ہے, وہ جو کہہ رہے ہیں سچ کہہ رہے ہیں, لیکن ایسے سچ کی آڑ میں سامنے والے کے شر سے بچ رہے ہیں. یہ توحید کی ایک مثال ہے جو تاریخ اسلام میں مجھے اور آپ کو ملتی ہے, اور اسلامی شریعت ہم اور آپ کو بتاتی ہے کہ اگر کہیں جھوٹ کے بجائے توحید سے کام چل سکتا ہے آدمی اختیار کر لے, لیکن توحید بھی آدمی حد المقدور کم سے کم کرے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ آدمی شروع میں توحید کرتا ہے, پھر جب عادت پڑ جائے تو توحید سے چھوٹ تک بھی جا سکتا ہے. اس لیے اسے بھی وقت ضرورت کبھی کبھار آدمی کہے, لیکن ہمیشہ اسے زندگی کا معمول نہ بنائے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کہا کرتے تھے فی معارض الکلام غنا للرجل عن الكذب, کہتے تھے کہ آدمی یہ جو معارض الکلام یعنی یہ توریہ کی جو شکلیں ہیں, آدمی اگر ان کو استعمال کرنے کا سلیقہ جان لے نا تو آدمی کو جھوٹ سے بچنے کے لیے یہ خود کافی ہو جائے گا. آدمی بے نیاز ہو سکتا ہے, جھوٹ سے بچ سکتا ہے. یہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے, جیسا کہ بیہقی کی روایت میں یہ بات حضرت عمر سے مروی ہے. حاضرین گرامی, جو بات جو پیغام میں آپ کو دینا چاہ رہا تھا وہ یہی پیغام ہے کہ جھوٹ سے بچیں. جھوٹ مومن کی زندگی میں جگہ نہیں پا سکتا. مومن ایمان والا ہے, سچا ہے. جھوٹ نفاق کی علامت ہے. ایمان والوں کے اندر جھوٹ نہیں ہو سکتا. ہم اور آپ کو چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو جھوٹ سے بچاتے ہوئے ہمیشہ سچ بولیں, سچ کے ساتھ رہیں, سچائی کی تائید کریں, اور ہمیشہ سچے لوگوں سے محبت کریں. اللہ سے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے, آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو کچھ ہم نے کہا سنا ہے ان کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جھوٹ سے بچا لے, ہماری زبانوں کو سچا بنا دے, ہمارے معاملات کو سچائی پر مبنی بنا دے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.